ابن ماجہ میں حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر افطار کے وقت, ہر روزے کی افطار ہوگی نا, ہر افطار کے وقت لوگوں کو جہنم سے آزاد فرماتے ہیں. تو لہٰذا آگے چلنے سے پہلے ایک اپنی روٹین یہیں پر ہی جو ہے وہ ڈٹرمن کر لیجئے کہ ہر افطار کے وقت افطاری کی تیاری کر کے فارغ ہو کے تھوڑا سا وقت ایکسکلوسیولی اپنے لیے نکال لیجئے گا, خود بھی اور اپنے اہل خانہ کو بھی اس چیز کی طرف مائل کرنے کے لیے ہلکی سی آواز میں, تاکہ سب گوش گزار کریں اور سب پڑھ لیں. اللہم اجرنا من النار, مسنون دعا ہے جہنم سے نجات کی. قرآنی دعا, ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اللہ نے جہنم سے نجات کا پروانہ اس وقت دینا ہے, مانگ لیجئے. وہ مانگنے والوں کو خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا. انشاءاللہ بخشش کا پروانہ, جہنم سے نجات کا پروانہ دے کر لوٹائے گا مجھے اور آپ کو. اب وہ قرآنی دعا, ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما انها ساءت مستقرا ومقاما. خود بھی پڑھیے اور اونچی آواز سے پڑھیے گا تاکہ اہل خانہ بھی آپ کے ساتھ شامل ہو. قوا انفسکم واہلیکم نارا, خود بھی بچنا ہے اور اہل خانہ کو بھی بچانا ہے.